بڑے اعظم کی گرم نگاہوں سے وہ موم پگھل گیا جس کی تم بنی ہوئی تھی. اس کے ساتھ تیری محبت کا وہ کاغذی زیور بھی چل کر خاک ہو گیا جسے تو پہن کر میرے سامنے تاکی کرتی تھی. انار کلی جسے قید خانے کی ایک ہی کٹھن رات کے اندھیرے نے کھا لیا. آواز کنیز تو انار کلی نہیں, اس کا نام چڑھا کر قید خانے سے بھاگ آئی. میری انار کلی نہیں میں آپ کی بولا کری نہیں. اکیلا نہیں, اب تک کہ تو سلیم کی محبوبہ نہیں, تو ایک چھوٹی قسم تھی جو میرا ایمان بدل گئی. Thank you.
सदना।